Bala bala jee bhatta, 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 jee bilawal, jee bilawal, bala bala jee bhatta, bala bala jee bhatta, bala bala jee bhatta, bala bala jee bhatta. السلام علیکم. جیسا کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ ماشاءاللہ مختلف علاقے سے یہاں پہ راجپور راجپور برادری کے نوجوان اور بزرگ اور رہنما صدر چیئرمین اور او ایس ایف صدر سب کی اپنی اپنی جگہ اپنے اپنے شعبوں میں محنتیں ہیں. تو وہ اس وقت اس ٹائم تقریباً ایک بجنے والا ہے تو میرے انتظار میں تھے, اسی خوشی میں تھے کہ ہماری برادری میں سے ایک بندے نے ٹارگیٹ اچیو کیا خدمت میں, تو الحمدللہ اللہ پاک نے اس کا سمر کو یعنی کہ چیئرمین کی صورت میں, یہی ایک خلوص اور محبت کا ایک نظریہ ہوتا ہے کہ میں بے حد مشکور ہوں ان بھائیوں کا تمام کا جو اس وقت تک جنہوں نے انتظار کیا. حالانکہ میں کہیں اور گیا ہوا تھا, اس کے باوجود انہوں نے بیٹھ کے کافی ویٹ کیا. میں اس کے لیے بھی معذرت پاؤں کہ اتنا ویٹ کرنا پڑا میری وجہ سے. تو میں ان شاء اللہ تعالیٰ کوشش کروں گا کہ برادری میں جہاں تک مزید مجھ سے خدمات سر انجام دی گئی ان شاء اللہ تعالیٰ میں پیش رہوں گا. اللہ سے دعاگو ہوں کہ اللہ پاک تمام پاکستان پہ اپنا اسپیشل سایہ کرم رکھے. بولا بولا جی بھٹا, بولا بولا جی بھٹا, بولا بولا جی بھٹا, بولا بولا جی بھٹا, جی بلاول, جی بلاول, بولا بولا جی بھٹا, بولا بولا جی بھٹا, بولا بولا جی بھٹا, بولا بولا جی بھٹا.